आज हम हिदायत नामा लिखना सीखेंगे। हिदायत नामा लिखना, हिदायत कहते हैं किसी बात को समझाना, और नामा कहते हैं किसी भी लिखी हुई चीज़ को। हिदायत नामा यानी जो चीज़ हम किसी को समझाना चाह रहे हैं उसको लिख कर समझाना, यानी ऐसी तहरीर या ऐसी लिखी हुई चीज़ जिसमें ये समझाया जाए या बताया जाए कि हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, उसको हम हिदायतनामा कहेंगे। अब ये हिदायतनामा आपको कहाँ लिखा हुआ नज़र आएगा या कहाँ पर मिलेगा? आप अक्सर खेलने के लिए पार्क जाते हैं ना, तो आपको पार्क के दरवाजे पर या दरवाजे के साथ एक बोर्ड लगा हुआ नज़र आएगा और उस पर कुछ हिदायत लिखी हुई नज़र आएंगी, ऐसी बातें लिखी हुई नज़र आएंगी जिनमें आपको ये बताया जाएगा कि आपको पार्क में क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। ये देखिए, यहाँ पे हमारे पास एक पार्क के सामने एक बोर्ड लगा है और इस पर ये बड़े से लफ्ज़ों में लिखा भी हुआ है हिदायत, यानी ये वो सारी लिखी हुई चीज़ें हैं जो आपने पार्क में जाते हुए जहन में रखनी है, ताकि आपको पता चले कि पार्क में आप क्या कर सकते हैं और क्या नहीं कर सकते। तो आइए पहले इसको समझकर पढ़ लेते हैं। देखिए, इसके साथ लिखा है औकात। आप जानते हैं औकात वक्त की जमा है, यानी पार्क में जाने का वक्त कौन सा है। सुबह 7 से शाम 8 बजे। इसका मतलब ये है कि पार्क सुबह 7 बजे खुलता है और शाम 8 बजे बंद हो जाता है। तो आप सुबह 7 बजे से पहले पार्क नहीं जा सकते और शाम को 8 बजे के बाद पार्क में रुक नहीं सकते या पार्क में जा नहीं सकते। इसके दरमियान में किसी भी वक्त आप पार्क में जा सकते हैं। तो आपने इन्हीं औकात को, इन्हीं टाइमिंग्स को सामने रखते हुए पार्क में जाना है। आइए अब बाकी हिदायत पढ़ते हैं। दरवाजे के सामने गाड़ी या बाइक खड़ी मत कीजिए, यानी अगर आप गाड़ी या बाइक में गए हैं पार्क, तो उसको पार्क के दरवाजे के सामने खड़ा नहीं करना। इससे क्या होगा कि पार्क में आने और जाने का रास्ता बंद हो जाएगा। पार्क में गाड़ी या साइकिल या बाइक ले जाने की इजाज़त नहीं, यानी आप एक तो पार्क के दरवाजे के सामने भी अपनी गाड़ी या बाइक खड़ी नहीं कर सकते और उनको पार्क के अंदर अपने साथ ले भी नहीं जा सकते। आपको पता है ना, हमें हमेशा अपनी गाड़ी, साइकिल या बाइक पार्किंग में खड़ी करनी चाहिए, तो आपने पार्क जाते हुए भी यही करना है। पालतू जानवर अंदर ले जाना मना है। पालतू जानवर यानी वो जानवर जो आप अपने घर में पालते हैं, अपने घर में अपने पास रखते हैं, जैसे बिल्ली, कुत्ता या कोई भी और जानवर। तो यानी आप अपने पालतू जानवर भी पार्क में साथ नहीं ले जा सकते। अगली हिदायत पढ़ते हैं। पार्क में कूड़ा नीचे ना फेंकें, कूड़ादान में फेंकें। यानी आपने पार्क में गंदगी नहीं बनानी। अगर आप कुछ खाते हैं पार्क में, तो उसका रैपर आपने कूड़ादान में डालना है, डस्टबिन में डालना है, नीचे ज़मीन पर नहीं फेंकना। फूल तोड़ना मना है। पार्क में बहुत सारे फूल भी तो होते हैं, बहुत सारे पौधे होते हैं जिन पर प्यारे प्यारे फूल खिले होते हैं, तो वो फूल आप तोड़ नहीं सकते। पार्क के तालाब में तैराकी की इजाज़त नहीं। तैराकी कहते हैं तैरने को, पानी में तैरना। तो पार्क में तालाब भी बने होते हैं ना, आपको यहाँ पर भी नज़र आ रहा है थोड़ा सा। तो यानी पार्क में जो तालाब हैं उसमें आप तैर नहीं सकते। चहलकदमी कहते हैं वॉक करने को, आहिस्ता आहिस्ता चलने को। चहलकदमी के लिए वॉकिंग ट्रैक इस्तेमाल कीजिए। आपको यहाँ पे ये एक रास्ता नज़र आ रहा है ना, इसको कहते हैं वॉकिंग ट्रैक, जहाँ पे चला जाता है। तो अगर आपने चलना है, वॉक करनी है, तो आप इन ट्रैक्स पर करेंगे, ये घास वाली जगह पर नहीं करेंगे, इससे घास खराब हो जाएगी। अगर आप पार्क में जा रहे हैं खेलने के लिए या तफरीह करने के लिए, तो आपको चाहिए कि इन सारी हिदायत को सामने रखें और वो वाले काम ना करें जो आपको पार्क में करने से मना किए गए हैं। तो ये वो सारी हिदायत हैं
جو یہاں پہ بورڈ پہ لکھی ہوئی ہیں، اور پارک میں جانے سے پہلے آپ کو انہیں پڑھنا چاہیے، سمجھنا چاہیے، اور اس کے بعد پارک میں جانا چاہیے۔ اب یہ تو ہم نے ایک ہدایت نامہ لکھا ہوا پڑھ لیا اور سمجھ لیا کہ ہدایت نامہ کہتے کسے ہیں۔ اب ہدایت نامہ لکھتے ہوئے کون سی باتوں کو ذہن میں رکھنا چاہیے؟ سب سے پہلی بات جو ہمیں ذہن میں رکھنی ہے وہ یہ کہ ہدایت نامے میں وہ سب باتیں ہم نے لکھنی ہیں جو اس جگہ پر ہونی چاہیے یا جو اس جگہ پر نہیں ہونی چاہیے۔ ان دونوں باتوں کو ہم نے لکھنا ہے تاکہ تمام جتنی بھی ہدایات ہم دینا چاہ رہے ہیں وہ سب ہم دے سکیں اور وہاں پر اس جگہ پر کوئی مسئلہ نہ بنے۔ دوسری بات کہ وہ ہدایات آسان لفظوں میں لکھی جانی چاہیے۔ اگر مشکل لفظ ہوں گے تو وہ سمجھ میں نہیں آئیں گے پڑھنے والوں کو، تو ہم نے آسان لفظوں میں لکھنا ہے تاکہ ہمیں بات پڑھنے والے کو بات آسانی سے سمجھ میں آ جائے اور وہ اس پر عمل بھی کر سکے۔ اور وہ آسان الفاظ جملوں کی صورت میں ہونے چاہیے، یعنی ہم نے ہدایت نامے میں ساری ہدایات جملوں کی صورت میں لکھنی ہے تاکہ بات صحیح سے سمجھ میں آئے۔ ابھی جو ہم نے ہدایت نامہ پڑھا ہے اس میں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ ساری ہدایات جملوں میں لکھی ہوئی ہیں، اور اس طرح جملوں میں آسان لفظوں میں ہمیں ہدایات پڑھ کر آسانی سے سمجھ میں آتی ہیں اور ہم ان پر عمل کر سکتے ہیں، یعنی ہمیں اچھی طرح سمجھ میں آ جاتا ہے کہ کون سی باتیں ہمیں اس جگہ پر کرنی ہے، کون سے کام کرنے ہیں اور کون سے نہیں کرنے۔ اب دیکھیے یہ ہدایات کیوں دی جاتی ہیں؟ یہ ہدایات اس لیے دی جاتی ہیں تاکہ جس جگہ پر ہم جا رہے ہیں وہاں پہ ہمیں کوئی مسئلہ نہ ہمارے ساتھ کوئی مسئلہ نہ ہو، یا وہ لوگ جو اس جگہ پر آ رہے ہیں باقی لوگ انہیں بھی کوئی مسئلہ نہ ہو۔ اب دیکھیے جیسے اگر یہ ہدایات ہم ان ہدایات پر عمل نہیں کرتے، فرض کریں ہم پارک میں اپنی گاڑی یا سائیکل لے جاتے ہیں یا اپنی بائک ساتھ لے جاتے ہیں، تو وہاں پر باقی لوگ بھی تو آئے ہوئے ہیں، اگر وہ بھی اپنی بائکس اور اپنی گاڑیاں ساتھ لے جائیں تو پارک میں کھیلنے کودنے کی یا چلنے کی تو جگہ ہی نہیں بچے گی، وہاں پر تو گاڑیاں ہی گاڑیاں ہو جائیں گی، تو پھر وہاں پارک میں جس مقصد کے لیے ہم جا رہے ہیں وہ تو پورا نہیں ہوگا، ہمیں پریشانی ہوگی۔ یعنی اگر ہم کھیلنے کے لیے پارک جا رہے ہیں اور پارک میں گاڑیاں اور بائکس ہر طرف ہمیں نظر آ رہے ہیں تو ہم کیسے کھیلیں گے؟ اسی طرح اگر ہم پالتو جانور اندر لے جاتے ہیں اپنے ساتھ اور باقی لوگ جو وہاں پر آ رہے ہیں وہ بھی اپنے اپنے پالتو جانور اندر لے آتے ہیں تو ہم پریشان ہو جائیں گے اتنے سارے جانوروں کو دیکھ کر، ہم تو کھل کے نہیں کھیل سکیں گے۔ یا اگر ہم وہاں پر واک کرنے کے لیے گئے ہیں تو جگہ جگہ جانور ہوں گے اتنے سارے، تو ہمیں واک کرنے میں بھی مشکل ہوگی۔ اور اگر ہم پارک میں کوڑا پھینکیں گے تو پارک گندا ہو جائے گا، پھر وہ ہمیں اچھا نہیں لگے گا اور ہمارا وہاں جانے کو دل بھی نہیں کرے گا، باقی لوگوں کا بھی، تو اس طرح سے تو پارک ویران ہو جائے گا، خالی ہو جائے گا، لوگ وہاں جائیں گے ہی نہیں۔ اور دیکھیے پھول توڑنا منع ہے۔ اب پارک ہمیں کیوں پیارا لگتا ہے؟ پارک میں اور بھی بہت سی چیزیں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے پارک ہمیں اچھا لگتا ہے، لیکن پھول بھی تو پارک کو بہت پیارا بناتے ہیں۔ جب ہمیں ہر طرف رنگ برنگے پیارے پیارے پھول نظر آتے ہیں تو ہمیں اچھا لگتا ہے نا۔ اب اگر ہم ان پھولوں کو توڑیں گے، باقی وہاں پر آنے والے لوگ بھی پھول توڑنا شروع کر دیں گے تو پارک میں سے پھول ختم ہو جائیں گے اور ہمیں پارک اچھا نہیں لگے گا۔ یعنی پھولوں کی وجہ سے جو ہمیں پارک اچھا لگتا تھا تو پارک اچھا نہیں لگے گا۔ اور ویسے بھی آپ جانتے ہیں کہ پھول توڑنا بری بات ہے، پھول پودوں پر ہی اچھے لگتے ہیں۔ اور اسی طرح اگر ہم پارک کے تالاب میں تیراکی شروع کر دیں گے یا تیرنا شروع کر دیں گے تو تالاب تو گندا ہو جائے گا، یعنی صرف ہم ہی تو نہیں پارک جاتے، باقی بہت سارے لوگ بھی تو جاتے ہیں۔ سب لوگ اگر پارک کے تالاب میں تیرنا شروع کر دیں گے تو وہ تالاب گندا ہو جائے گا، اس لیے ہمیں پارک کے تالاب میں نہیں تیرنا چاہیے۔ اور یہاں پر ہمیں ہدایات اسی لیے دی جاتی ہیں تاکہ ہم جس وجہ سے اس جگہ جا رہے ہیں ہم اسی چیز کے لیے اس جگہ کو استعمال کریں، یعنی وہاں پر اس جگہ کے اصولوں کے خلاف، رولز کے خلاف کوئی بھی بات یا کوئی بھی کام نہ کریں تاکہ کسی کو بھی پریشانی کا سامنا کرنا نہ پڑے۔ آج ہم نے سیکھا ہے کہ ہدایت نامہ کیا ہوتا ہے اور اس کو کیسے سمجھا جا سکتا ہے۔ اگلی ویڈیو میں ہم ہدایت نامہ لکھنا سیکھیں گے۔